أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. انشاءاللہ آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، اس کے فضل و کرم سے، اور اس کا یہ احسان عظیم ہے کہ ایک اہم موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی. یہ جو موضوع ہے آج کا، سوشل میڈیا دعوت و تبلیغ کا ایک مؤثر ذریعہ ہے. دعوت و تبلیغ، اس کی جو فرضیت ہے، اس کی جو اہمیت ہے، یہ مسلم ہے. اور جس دور میں ہم جی رہے ہیں، عالمی سطح پر دعوت و تبلیغ کا بہت ہی شعور ہے، الحمدللہ. دعوت و تبلیغ سے متعلق اہل علم نے اس جانب بھی بہت کوشش کی کہ دعوت و تبلیغ سے متعلق جو طریقہ کار ہے اس کو واضح کیا جائے. عرب، عجم اور خاص کر ہمارے بر صغیر میں بھی اس دور میں دعوت و تبلیغ سے متعلق اہل علم کے بہت سارے دروس ہوئے ہیں. اگر مملکت سعودیہ کی بات کرتے ہیں تو دعوت و تبلیغ سے متعلق شاید ہی کوئی جز، کوئی شق ہو جو چھوٹا ہو. وہاں کے اہل علم کبار ہوں، صغار ہوں، جو علماء ہیں، دعات ہیں وہاں کے، انہوں نے دعوت و تبلیغ سے متعلق بہت ہی گہرائی سے دراسہ کیا. اور آپ یقین مانیں، دعوت و تبلیغ سے متعلق خود مملکت سعودیہ کی اگر بات کرتے ہیں تو اس قدر کتابیں بڑی چھوٹی منظر عام پر آئی ہیں کہ اسے شمار میں لانا مشکل ہے. اگر کوئی صرف اس کی معجم تیار کرنا چاہے کہ دعوت و تبلیغ سے متعلق صرف مملکت سعودیہ میں کتنی کتابیں مطبوع ہوئی ہیں، کئی مجلدات ہو جائیں گی، کئی مجلدات میں اس کو مکمل کرنا پڑے گا، اور علی الفور دوسرا نسخہ شائع ہوگا تو اس میں وہ خود مصنف استدراک کیے ہوئے ہوں گے. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ اتنا کام ہوا ہے وہاں پر، ایک لمبی فہرست ہے اس کی. جو مملکت سعودیہ میں رہتے ہیں یا علمی اعتبار سے کوئی وہاں کی خبر رکھتے ہیں تو وہ میری بات کی تصدیق کریں گے. میں اس موضوع سے متعلق بات کر رہا ہوں، دعوت و تبلیغ، منہج اور عقیدے سے متعلق جو کتابیں ہیں اتنی وافر مقدار میں کہ جو ہے سبحان اللہ، کیونکہ یہ اتنی اہمیت کا حامل موضوع ہے. البتہ ہمارے بر صغیر میں دعوت و تبلیغ کا جو شعور ہے وہ تقریباً پچھلے 20-25 سال سے ہے، اس سے پہلے نہیں تھا. ایسا نہیں ہے، نہیں تھا تو اتنے لوگ مسلمان ہوئے کیسے، نہیں تھا تو
اسلام باذن اللہ باقی ہے کیسے؟ ہمارے مدارس، ہمارے علماء اور عامۃ الناس میں جو اسلامی شعور ہے وہ اس بات کی دلیل ہے کہ دعوت و تبلیغ کی فکر یہاں بھی رہی ہے، لیکن موازنہ اگر ہم کرنا چاہیں تو بالکل نہیں کر سکتے مملکت سعودیہ سے. لیکن پچھلے 10-12-15 سال سے بر صغیر میں دعوت و تبلیغ کو لے کر کے اہل علم میں جو شعور آیا ہے اپنے تئیں اور بتانے کے سلسلے میں، وہ غیر معمولی ہے الحمدللہ. ایسے میں دعوت و تبلیغ کی فرضیت اہمیت میں بتاؤں تو وہ چیز پھیکی ہو جائے گی، کوئی نئی نہیں رہ جائے گی، کوئی اضافی چیز نہیں رہ جائے گی. یہ بتانے کے لیے میں نے اتنی باتیں کہی ہیں. لیکن جس دور میں ہم جی رہے ہیں، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. سوشل میڈیا کا دور کی افادیت اگر ہم بتانا چاہیں، ہم کسی کو نہیں بتائیں گے، سب کو پتا ہے، لیکن دعوت و تبلیغ سے جوڑ کے میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ پہلے زمانے میں، آج کے ایک 20-25 سال پہلے کا حال کیا تھا، لوگوں کو ایک طرفہ معلومات ملتی تھیں. اخبار آتا تھا تو اخبار میں پڑھ لیں، تبصرہ کرنا ہو تو کہاں کریں گے آپ، ٹیلی ویژن دیکھیں تو بس دیکھ لیں. لیکن دور حاضر میں ایسا نہیں ہے. دور حاضر میں ایک آدمی آپ کو خبر دیتا ہے تو آپ اس سے نقاش کر سکتے ہیں، گفتگو کر سکتے ہیں، حوار ہو سکتا ہے، اب اس کی آپ کی بات ہو سکتی ہے، وہ آپ پر جو ہے مطلب اشکال پیش کر سکتا ہے، اعتراض پیش کر سکتا ہے، نقد کر سکتا ہے، پھر آپ جواب دیں گے، ایک تواصل ہو سکتا ہے. یہ سوشل میڈیا کی خصوصیت ہے، اس میں باتیں ایک طرفہ نہیں ہوتی. جیسے مثال کے طور واٹس ایپ گروپ ہے، اس میں اگر آپ ڈالیں اور ایڈمن کو اس کا اختیار دے دیا جائے کہ صرف وہی ڈالے گا، تو یہ وہی قدیم دور ہے کہ بس ایک طرفہ آپ کو باتیں مل رہی ہیں، آپ مجبور ہیں جو ڈالا جائے آپ سنتے جائیں، پڑھتے جائیں. لیکن اس سوشل میڈیا کا جو حقیقی فائدہ ہے وہ یہ کہ طرفین میں گفتگو ہوتی ہے. کوئی آپ کو کچھ کہتا ہے تو آپ اسے پوچھ سکتے ہیں، یہ بات کہاں سے آئی ہے، کس نے کہی ہے، یہ بات ایسی نہیں ایسے ہے. آج ہم ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں، جو اخبار ہم کو سننے کو ملتی ہے، جو خبریں سننے کو ملتی ہیں، ہم رکا کے بول سکتے ہیں کہ نہیں نہیں آپ نے غلط کہا، نہیں بات ایسی نہیں ایسی کہہ سکتے ہیں، ہم نہیں کہہ سکتے. یہ سوشل میڈیا کا فائدہ ہے کہ آپ کا ایک باہم گفتگو ہو سکتی ہے. فیس بک پر کوئی آدمی کچھ ڈال دے، 500 لوگ جو آپ سے جڑے ہوں نہ جڑے ہوں، آپ پر گفتگو کر سکتے ہیں، نقد کر سکتے ہیں، اس کی تصویب ہو سکتی ہے، بات صحیح انداز میں کوئی لکھ سکتا ہے نیچے، کسی نے ادھوری لکھا ہے بقیہ نقص کو یہاں اور آ کے پر کر سکتا ہے، کسی نے غلط معلومات لکھ دی ہیں کوئی اس کی مخالفت کر سکتا ہے، نقد کر سکتا ہے، اس سے مطالبہ کر سکتا ہے، الا کہ اسے بلاک کر دے. کہنے کا مقصد کیا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے بہت آسانی کے ساتھ نمٹا جا سکتا ہے. اس میں آدمی کو آزادی ملتی ہے دل کی بات رکھنے کی، تو یہ اس کو فائدے کے طور پر لیں کہ ہم پیش کر رہے ہیں کسی کو، تو وہ کوئی اپنی بات دل کی بات رکھتا ہے تو پھر اچھے انداز میں اسے مطمئن کیا جا سکتا ہے. سوشل میڈیا کا یہ ایک فائدہ ہے. دوسرا فائدہ کیا ہے؟ دوسرا فائدہ یہ ہی کہ ہم سے جڑے جو افراد ہیں، ہم خاموشی کے ساتھ مطالبہ کیے بغیر، کسی کو اپیل کیے بغیر، کسی کو دعوت دیے بغیر، ہم اپنے دل کی بات اس کے سامنے رکھ سکتے ہیں اور وہ پڑھ سکتا ہے. وہ نقد کرے نہ کرے، وہ لے نہ لے، جیسے ہماری اپنے پروفائل ہیں، اپنی جو ڈی پی ہوتی ہے، آئیکون جو ہوتا ہے، اب کوئی بھی پیغام ڈال دیں اس میں، کوئی آدمی لگے ہاتھ یوں ہی دیکھ لے گا، آپ کو اجبار کرنے کی ضرورت نہیں، مجبور کرنے کی ضرورت نہیں. اتنی آسانی کے ساتھ اپنی بات آپ یوں ہی پہنچا سکتے ہیں. واٹس ایپ کے ذریعے سے اپنا اسٹیٹس ہے، 24 گھنٹے کے اندر آپ تہلکہ مچا سکتے ہیں، انقلاب برپا کر سکتے ہیں، کیا کچھ نہیں کر سکتے ہیں، اور بغیر کسی دعوت دیے کی، اپیل کرنے کی ضرورت نہیں. میرا اسٹیٹس دیکھا آپ نے، اتنے لوگوں کو پہنچاؤ میرا اسٹیٹس، ضرورت نہیں. آپ کے ساتھ اپنے افراد جڑے ہیں، جتنی آپ کی تعداد زیادہ ہوگی آپ خاموشی کے ساتھ، فیس بک میں ایسی ہی آپ اپنی بات ڈال دیں. تو یہ وہ دور ہے، اتنا انقلابی دور، یعنی جو کسی زمانے میں سرکردہ افراد، بڑے افراد بہت سرمایہ لگا کر کے اپنی بات دور تک پہنچا سکتے تھے، ایک آدمی گھر میں بیٹھے بیٹھے کچھ بھی کر کے بھی کہیں بھی بات پہنچا سکتا ہے خاموشی کے ساتھ. یہ اتنا عظیم جو یعنی معاملہ ہمارے ساتھ جڑا ہے
ایک مبلغ کو، ایک دائی کو، ایک طالب علم کو کتنا اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کتنی آسانی اللہ نے ہمارے لیے کر دی ہے. ہم جو ناتواں ہیں ہمارے لیے کتنی آسانی ہے. ہم کسی کے سامنے کہنے جھجھکتے ہیں لیکن اپنی بات ڈال دینا، وہ پڑھ لے گا وہ. تو یہ الحمدللہ بہت آسان معاملہ ہے. یہ تمہیدی باتیں تھیں. میں یہ جو سوشل میڈیا ہے جسے التواصل الاجتماعی کہتے ہیں عربی زبان میں، جو لوگوں کو ایک ساتھ جوڑ دیتا ہے، جس میں گفتگو کرنے والا شخص ایک نہیں ہوتا ہے، ایک طرفہ بات نہیں ہوتی ہے، یہ ایک اجتماعی گفتگو ہوتی ہے، گروپ کی شکل میں باتیں ہوتی ہیں، یہ ایک عظیم دور ہے. ایسے میں اپنی بات بہت اچھے انداز میں ہم رکھ سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دعوت و تبلیغ کی اہمیت سے متعلق فرمایا سورۃ الفصلت میں، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. یہ جو آیت کریمہ ہے دعوت و تبلیغ سے متعلق، ایک مرکزی آیت ہے، ایک جامع آیت ہے. ایجاز ہے اس میں، اور اس آیت کریمہ میں جو وسعت ہے معانی کی، اگر آپ مفسرین کو دیکھیں گے جو بالذات اس آیت کی تفسیر کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، پورے قرآن کی تفسیر کے لیے بیٹھے ہیں، پھر بھی اس آیت کریمہ سے متعلق کتنا لکھا ہے دیکھو. اور جو دعوت و تبلیغ سے متعلق ہی لکھے ہیں انہوں نے تو اس آیت سے متعلق بہت کچھ لکھا ہے. تو یہ جو آیت کریمہ ہے، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس میں دعوت و تبلیغ کا موضوع کیا ہونا چاہیے، داعی کیسے ہونا چاہیے، دونوں باتیں اس کے اندر مذکور ہیں صرف اس ایک آیت کریمہ کے اندر. تو سوشل میڈیا کی اگر بات کرتے ہیں تو ہمارا اسٹیٹس، ہماری پروفائل، یہ ایک وہ ہونی چاہیے کہ وقال اننی من المسلمین، ایک مسلمان کی پروفائل ہو، وہ اسٹیٹس ہو ایک مسلمان کا، وہ خود بتائے کہ بھائی ایک مسلمان کا اسٹیٹس ہے یہ جو پروفائل ہے ایک مسلمان کی ہے، یہ جو مطلب جو اس کا گروپ ہے ایک مسلمان کا. گویا کہ خاموشی کے ساتھ ہم یہ کام انجام دے رہے ہیں الحمدللہ، اور یہ سب سے عظیم کام ہے. سوشل میڈیا کو استعمال میں لانا چاہیے، اور ایک شخص بھی اگر ہدایت پر آ جاتا ہے، میں میری اور آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ایک عام مسلمان کی بات کر رہا ہوں، جو ایک مسلمان تاجر ہے، ایک طالب علم ہے، اس کے ساتھ جڑے ہوئے وہ مسلمان بھی ہیں جو دینی اعتبار سے مان لیجئے کہ مضبوط نہیں ہیں، اور غیر مسلمین بھی ہیں. آپ تجارت سے متعلق کوئی بات لکھ دیتے ہیں، اصول ضابطہ جسے اسلام نے بیان کیا ہے، کسی شخص کو وہ چیز پسند آ گئی، متاثر ہو گیا، اسلام قبول کر لیا، کتنی بڑی بات ہے. یعنی آپ اپنے اسٹیٹس میں ایسی کوئی بات ڈال دیتے ہیں یا کوئی بھی ایسا معاملہ اختیار کرتے ہیں جسے ایک شخص اسلام قبول کر لے، ہدایت پر آ جائے، اللہ کے دین کو قبول کر لے، یا اللہ کے دین سے بیزار تھا، یا اللہ تعالیٰ کے دین کو نعوذ باللہ ناقص سمجھتا تھا، یا ایک بہت ہی بدعمل تھا، یا نیک تو تھا، ایک نیکی اس میں مفقود تھی وہ آ گئی. اب ایک حدیث مبارکہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم کی معروف حدیث مبارکہ، بہت معروف. سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، یہ صغار صحابہ میں سے ہیں، سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ خیبر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مناسبت سے فرمایا، خیبر میں کافی دن گزرنے کے بعد کچھ قلعے فتح نہیں ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لَأُعْطِيَنَّ هَذِهِ الرَّايَةَ رجولن، کہ اس جھنڈے کو میں ایک شخص کے ہاتھ میں دینے والا ہوں، یفتح اللہ علی یدی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے کے ہاتھ سے، اس بندے کی قوت سے، اس بندے کو یعنی ایک وسیلے کے طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے کو شرف عطا فرمائے گا، یہ معنی، اس بندے کو سعادت دے گا اللہ تعالیٰ کہ خیبر کا وہ قلعہ فتح ہوگا. اس بندے کی صفات کیا ہیں؟ یحب اللہ و رسولہ و یحبہ اللہ و رسولہ، یہ بندہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس کے رسول اس بندے سے محبت کرتے ہیں. کتنی بڑی بات ہے. جب یہ بات اللہ کے رسول نے کہی صلی اللہ علیہ وسلم،
فبات الناس, باتا کے معنی کیا ہے؟ رات گزارنا. فبات الناس يدوكون ليلتهم ايهم يعطاها, سب جو ہے یعنی ایک طرح سے پریشان کن تھے کہ کس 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 کے ہاتھ میں جائے گا جھنڈا, یہ میرے ہاتھ میں جائے گا, میرے ہاتھ میں جائے گا. ہر کوئی مطلب ایک اپنے آپ کو سعادت مند سمجھ رہا تھا. قال فلما اصبح الناس غدوا على رسول غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم, جب صبح کی لوگوں نے صحابہ نے غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم, كلهم يرجون ان يعطاها, ہر کوئی یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ ان کو دیا جائے گا وہ جھنڈا جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی سعادت نصیب کرے گا. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اين علی بن ابی طالب, فقالوا هو يا رسول اللہ يشتكي عينيه, ان کی آنکھ میں ایک طرح کا مرض تھا, آنکھ کھل نہیں پا رہی تھی ان کی. اللہ کے رسول نے کہا کہ دیکھو وہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ فارسلوا الیہ, بھیجو ان کو. فأتي به, ان کو لایا گیا. فبصق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی عینی, اللہ کے رسول نے اپنا جو مبارک جو آپ کا لعاب تھا وہ آپ علیہ السلام نے ان کی آنکھ میں لگایا. وہ دعا له فبرا, اللہ کے رسول نے دعا بھی کی اور وہ بإذن اللہ شفا یاب ہو گئے. حتی کأن لم یکن به وجع, پھر یہ صورت حال ہو گئی کہ انہیں کبھی درد تھا ہی نہیں, اتنا معاملہ ان کا اچھا ہو گیا. فأعطاه الراية, اللہ کے رسول نے ان کو جھنڈا دیا. فقال علی, اب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے کیا کہا, دیکھیے, یا رسول اللہ اقاتلهم حتى يكونوا مثلنا, میں ان سے قتال کروں گا یہاں تک کہ وہ ہم جیسے ہو جائیں. کیا مطلب؟ یہاں تک کہ وہ اسلام قبول کر لیں, جب تک ہم ان سے قتال کریں گے. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعهم الى الاسلام واخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه, کہ آپ ان سے قتال نہ کریں, پہلے دعوت دیں, ان کے آنگن میں ان کے صحن میں اتر جائیں, پہلے دعوت دیں ان کو, اسلام سے متعلق بتائیں, اسلام کا صاف شفاف واضح پیغام ان کے سامنے رکھیں. وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. کہا کہ فواللہ لئن یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من ان یکون لک حمر النعم, کہ سرخ اونٹ آج بھی دیکھ سکتے ہیں امیجز میں, سرخ اونٹ بالکل جو لال رنگ ہوتا ہے نا, ایسا نہیں ہوتا اونٹ, وہ سرخ اونٹ سے مراد مٹیالا رنگ, اس کو کہتے ہیں سرخ رنگ, سرخ اونٹ. تو سرخ اونٹ اس کی اپنی قیمت تھی. آج مملکت سعودیہ بڑے شہروں سے بھی آگے نکل چکا ہے ٹیکنالوجی میں, ثقافت و تہذیب میں. اونٹ کون استعمال کرے گا سوائے نہر کرنے کے؟ تو اونٹ بطور سفاری کے آج استعمال نہیں کرتے, نہ خریداری جاتی ہے. ایک زمانہ تھا کہ اونٹ اس وقت میں بہت قیمتی چیز, سرخ اونٹ کی اگر بات کریں, یہ اس دور میں ان جذبات کو سامنے رکھ کے سمجھیں, ایک بڑی بہترین کار کی اگر بات کرتے ہیں کہ سو سرخ کار, سرخ کار کہہ رہا ہوں کوئی بھی کار کا نام لے کر کے, کوئی عمدہ کار کے اگر کوئی طرف جو اشارہ کر کے کہیں کہ یہ آپ کو مل جائیں, یہ آپ کی ملکیت میں آ جائیں, اس سے بھی زیادہ آپ کو جو ہے مطلب اجر و ثواب ہے, اس سے بھی بڑے انسان ہیں آپ, ایک آدمی بھی آپ پر اسلام قبول کر لیتا ہے. ایسے میں جو ہمارے پاس واٹس اپ ہے, فیس بک ہے اور ٹیلی گرام ہے, دیگر جو ہمارے پاس آلات ہیں, اگر ہم ان کو استعمال کریں, ایک آدمی بھی ضروری نہیں کہ ایک کافر مسلمان بن جائے, کوئی بھی شخص رب العالمین سے اس کا ربط ہو جائے, اسلام سے اس کا تعلق ہو جائے, وہ عبادت گزار بن جائے اپنی طاقت کے بقدر, ایک اچھا مسلمان بن جائے, جو کمی اس کے اندر تھی وہ کمی دور ہو گئی. مثلاً وہ ماں باپ کا نافرمان تھا, آپ نے اپنے اسٹیٹس پر یا آپ نے کوئی ایسا, آپ نے لکھا نہیں, آپ نے کسی کا لکھا ہوا ڈال دیا, کسی کی 5 منٹ کی ویڈیو کلپ تھی آپ نے پہنچا دی گروپ میں, کسی سے سن لیا کسی نے اور توبہ کر لیا, لئن یهدی اللہ بک رجلا واحدا, اس کی وسعت میں آ جاتی ہے وہ چیز. اگر اس تناظر میں دیکھا جائے تو آپ کوئی بھی نیکی لے لیں, کسی بھی برائی کو روکنے کی بات ہو, آپ نے اس کو اپیل کی, آپ کو پتا بھی نہیں گروپ میں کون کون ہے, آپ کو پتا بھی نہیں کہ کہاں تک آپ کی بات جا رہی ہے,
آپ نے گروپ میں ڈال دیا، وہاں سے دس لوگوں نے ڈال دیا، کتنا ثواب مل رہا، سبحان اللہ. یہاں اس زمانے میں یہ لوٹنے کا دور نہیں کا بتائیے، اتنی آسانی سے اتنا بڑا موقع ہم کو مل رہا ہے، سبحان اللہ. لوگ صحابی ہونے کی بات کرتے ہیں، تابعی ہونے کی بات کرتے ہیں، اس زمانے میں ایک اور نوعیت کا اللہ نے اجر و ثواب کا جو ہے میدان رکھا ہے، اس کو جو ہے نہیں کھونا چاہیے. بالخصوص ہم جس مذہب کو ماننے والے ہیں، مذہب اسلام، یہ غالب ہونے والا ہی ہے. میں نہیں کروں گا، آپ نہیں کریں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی اور کو کھڑا کر دے گا. یستبدل قوم غیرکم، جن کو ہم کہتے ہیں کہ اس حالت میں مرا تو جہنم جائے گا، یہ کافر ہے، یہ وہ ہے، انہیں کے ہاتھ میں جھنڈا جا سکتا ہے، وہی اس کے جو ہے مطلب فاتح ہو سکتے ہیں، وہی اس کے سچے نمائندگان ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ دین ہی ایسا ہے. میرا قتل ہو سکتا ہے، آپ کا قتل ہو سکتا ہے، میری اور آپ کی موت ہو سکتی ہے، اسلام کی نہیں، اسلام کی نہیں. لوگوں نے اندلس سے مسلمانوں کو ختم کیا، وہاں سے ختم کیا، یہاں سے کرنے کی کوئی کوشش کرتا ہے، ٹھیک ہے کر دیں گے مجھے اور آپ کو، لیکن وہی مسلمان رہیں گے بعد میں اور اسلام یہاں رہے گا. یہ بات ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، سورۃ المتعدد سورتوں میں، میں سورۃ الصف سے پڑھ رہا ہوں، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. لیظہرہ علی الدین، علی الدین کلی، علی استعلاء، علی حرف جر استعلاء، یہی تو معنی ہے اس کا. یہ دین غالب ہو کر کے ہی رہے گا، اور اس قدر غالب ہو کر کے رہے گا کہ اس دور کا جو سوشل میڈیا ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ حدیث میں آپ کو پڑھ کر کے سناؤں تو آپ کو لگے گا کہ شاید یہ حدیث اسی دور کے لیے سب سے زیادہ مناسبت رکھتی ہے. ایک حدیث مبارکہ ہے مسند احمد کی، دیگر حدیث کی کتابوں میں بھی ہے، کتب ستہ میں نہیں، امام طبرانی کا المعجم الکبیر، المستدرک علی الصحیحین، لیکن مسند احمد سے میں اب آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں. مسند احمد میں حدیث موجود ہے، تمیم داری اس حدیث کے راوی ہیں، تمیم داری رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا، لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ، هَذَا الْأَمْرُ اَيْ هَذَا الدِّينِ الْإِسْلَامِ، لَيَبْلُغَنَّ، کیا کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، لَيَبْلُغَنَّ عامة الناس، کو جن کو اردو زبان نہیں آتی ہے، عربی زبان نہیں آتی ہے، چاہے وہ انگریز، یورپی ہوں، چین کے ہوں یا ہندوستان کے ہوں، جن کو عربی نہیں آتی ہے، لَيَبْلُغَنَّ، اس کا ترجمہ کیسا کرنا پڑے گا، ان لوگوں کو کتنی تفصیل سے بتانا پڑے گا. یہ اللہ کا احسان ہے کہ ہم نبوی زبان سیکھیں نا، ماشاء اللہ. اللہ کے رسول نے کہا کہ کتنی بڑی بات ہے، دیکھیں، لَيَبْلُغَنَّ، یعنی یہ بات پہنچ کے ہی رہے گی، مثلا اس میں کوئی دو رائے نہیں. جیسے ہم بولے نا، جیسے ہم کہتے ہیں آج سورج نکلا ہے، وہ غروب ہو کے ہی رہے گا، کتنے یقین سے کہتے ہیں ہم، کتنے یقین سے کہتے ہیں. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ، مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَلَا يَتْرُكُ اللَّهُ بَيْتَ مَدَرٍ وَلَا وَبَرٍ إِلَّا أَدْخَلَهُ اللَّهُ هَذَا الدِّينَ بِعِزٍّ عَزِيزٍ أَوْ بِذُلٍّ ذَلِيلٍ، بِذُلٍّ ذَلِيلٍ عِزًّا يُعِزُّ اللَّهُ بِهِ الْإِسْلَامُ وَذُلًّا يُذِلُّ اللَّهُ بِهِ الْكُفْرُ. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، رات اور دن کی پہنچ کہاں تک ہے؟ ما بلغ اللیل والنہار، رات اور دن کی پہنچ کہاں تک ہے؟ یعنی پوری پوری زمین لپیٹ میں آ گئی اس کی، یعنی لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ لَا يَتْرُكُ اللَّهُ بَيْتَ مَدَرٍ وَلَا وَبَرٍ، نہ کوئی قریہ، نہ کوئی گاؤں، نہ کوئی گاؤں، نہ کوئی شہر، کوئی علاقہ چھوٹ نہیں پائے گا. اصل میں مدر کہتے ہیں مطلب وہ علاقے جو ساحلی علاقے ہوتے ہیں، جو ساحلی علاقے ہوتے ہیں، مطلب یہ کہ خشکی کا معاملہ ہو، وبر خشکی کا معاملہ ہو، یا ساحلی علاقہ ہو، یعنی پوری دنیا، کوئی گھر ایسا نہیں ہوگا. ولا یترک اللہ بیتا، بیتا سمجھ رہے ہیں آپ، مدرین ولا وبر، ساحلی علاقہ ہو یا درمیان کے علاقے ہوں، کوئی گھر ایسا نہیں ہوگا جہاں یہ دین نہیں پہنچے گا. لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ، سبحان اللہ، اندازہ لگائیے آپ سوشل میڈیا کی اگر بات کرتے ہیں جس دور میں ہم گزر رہے ہیں، کتنی صادقات ہے یہ حدیث.
اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا الا ادخلہ اللہ ھذا الدین، یہ دین اللہ تعالیٰ داخل کر کے ہی رہے گا، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی. بعز عزیز و بذل ذلیل، اسلام کسی کے حق میں عزت کا باعث بن کے جائے گا، کسی کے حق میں ذلت کا باعث بن کے جائے گا. اسلام قبول کرتے ہیں تو باعزت ہو جائیں گے، نہیں قبول کرتے ہیں تو پھر ان کے لیے عزت نہیں ہوگی. بات واضح ہوگی میرے آپ کو؟ یہی بات ہے. یہ نہیں یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اس معنی میں کہ کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہرے اداس ہوں گے، تو اسی تناظر میں یہ بات ہے. عزن یعز اللہ به الاسلام وذلن یذل اللہ به الکفر، ان کے کفر کی وجہ سے اللہ انہیں ذلیل کرے گا، اسلام کی وجہ سے اللہ انہیں عزت دے گا. میں یہ بات کیوں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ اتنا کھل کے اتنے واضح انداز میں بات ریکارڈ ہو رہی ہے، جائے گی، اس لیے کہ میرا قتل ہو سکتا، میں مر سکتا ہوں. اللہ کا دین نہیں، وہ تو پہنچ کے ہی رہے گا، اسے پیش کرنے میں کیا ڈر ہے؟ سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو؟ ایسا نہیں ہے کہ اس بات کو چھپا کے رکھے کہ بھی اسلام ہی نہ پھیلے، اسلام ہی کے دروازے بند ہو جائے، ایسا تو نہیں ہوگا. وہ تو ہو کے ہی رہے گا، وہ لازمی طور پر جو ہم کو قتل کرے گا اللہ تعالیٰ اسی کے ہاتھ میں جھنڈا دے دے گا اسلام کا. اسلام وہ تو باقی رہے گا اور وہ غالب ہو کے رہے گا اور وہ پہنچ کے رہے گا، یہ معنی ہے اس کا. اس حدیث کے راوی کون ہے؟ کون ہے اس حدیث کے راوی؟ تمیم داری رضی اللہ عنہ. پہلے نصرانی تھے نا وہ، پہلے نصرانی تھے. یہ جس قبیلے کے ہیں امام طبرانی رحمہ اللہ اسی قبیلے کے ہیں. تمیم داری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اس حدیث کو سنانے کے بعد، قد عرفت ذلك فی اہل بیتی، قد عرفت ذلك فی اہل بیتی، لقد اصاب من اسلم منهم الخیر والشرف والعز، ولقد اصاب منهم من كان منهم كافرا الذل والصغار والجزيه. خود میرے اپنے خاندان میں، میرے گھرانے میں، تمیم داری کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، جس نے اسلام قبول کیا اسے عزت، شرف، بلندی، اس کو سرخروئی ملی اس کو. جس نے اسلام نہیں قبول کیا وہ ذلیل ہوا، خوار ہوا، جزیہ دینا پڑا اس کو اس کے کفر کی وجہ سے. ایسا نہیں ہے کہ حدیث انہوں نے بس سنا دی، انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اس منظر کو اپنے گھرانے میں. سبحان اللہ، ایسے دور میں، جس دور میں میں اور آپ جی رہے ہیں، اندازہ لگائیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی ہم کو بادشاہ بنایا ہے، ہم کو بڑا بنایا ہے. ہم اپنے چھوٹے سے سرمایے سے اپنی بات کو بہت دور دور تک پہنچا سکتے ہیں، چھوٹے سے پیسوں سے، چھوٹے سے سرمایے سے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم کسی کو اپیل کر رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں، میں بات کو دہرانا نہیں چاہ رہا ہوں، اب اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کیونکہ چھوٹی بات نہیں ہے. اور بالخصوص سوشل میڈیا کے صرف ہم ہی مالک نہیں ہیں، صرف میرے اور آپ کے پاس موبائل ہیں، سب کے پاس نہیں ہیں. اور جہاں تک مسئلہ مذہب کا اگر ہم کہتے ہیں، نصارہ اس کے استعمال میں پیچھے ہیں، دیگر مذاہب کے لوگ وہ پیچھے ہیں، بالکل بھی نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَلَا تَهِينُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ، سورۃ النساء کی آیت ہے، آیت نمبر 104. وَلَا تَهِينُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ، وَلَا تَهِينُوا یعنی کمزور مت پڑو، کمزور مت پڑو. وَلَا تَهِينُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ، اس کے بعد دیکھیں، اِن تَكُونُوا تَأْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَأْلَمُونَ كَمَا تَأْلَمُونَ. دعوت و تبلیغ کے میدان میں اگر تم کو زخم ہوتے ہیں، زخم ملتے ہیں، تم کو تھکان ہوتی ہے، بھوک پیاس لگتی ہے، جسمانی اعتبار سے آپ کو مار لگتی ہے، فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ، ان کو بھی زخم مل رہے ہیں اپنے مذہب کے پرچار میں، کما تعلمون جیسے تمہیں زخم مل رہے ہیں. لیکن فرق کیا ہے دونوں میں؟ فرق کیا ہے دونوں میں؟ وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. میں یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم جو پیچھے رہ جائیں گے تو وہ پیچھے رہ جائیں گے نہیں، کیونکہ وہ بھی برابر کا اس کو استعمال کر رہے ہیں. جو آپشن ہمارے لیے ہیں ہو بہو وہ سارے آپشن ان کے لیے بھی ہیں، اور وہ بھی مذہبی اعتبار سے استعمال کر رہے ہیں. ایسے میں ہماری غیرت تیز ہو جانی چاہیے، ہماری آنکھیں کھل جانی چاہیے، متنبہ ہو جانا چاہیے، کیونکہ مہنگا پڑ سکتا ہے ہمارے لیے معاملہ. دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا قرآن مجید میں، سورۃ آل عمران میں، وَلَا تَهِينُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. اس کے بعد، اِن يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ
يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. تم کو زخم ملے ہیں تو زخم ان کو بھی ملے ہیں, یعنی ان کے مذہبی اعتبار سے وہ بھی زخم کھائے ہیں, وہ بھی جان گوائے ہیں, انہوں نے بھی اپنے آپ کو کھپایا ہے. تو تم بدرجہ اولا, کیونکہ تم مسلمان ہو, تم ایک دین حق کے پابند ہو. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید نے فرمایا سورۃ محمد میں, فلا تہینوا وتدعوا الى السلم وانتم الاعلون والله معكم ولن يتركم اعمالكم ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها. سو انفال کی آیت ہے کہ جو کفار ہیں وہ بھی اپنے مذہبی اعتبار سے وہ بھی خرچ کرتے ہیں. اللہ نے کہا کہ فسینفقونها, وہ اور بھی خرچ کرتے رہیں گے, لیکن وہ مغلوب رہیں گے اور ان کے لیے بات حسرت کی رہے گی, قابل افسوس بات بن جائے گی ان کے لیے. لیکن تم کرو گے تو تمہارے لیے ایسا معاملہ نہیں ہوگا. تو خرچ وہ بھی کرتے ہیں. انصروا آلہتکم, وہ ان کا بھی نعرہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کے خلاف میں کہا نا انہوں نے انصروا آلہتکم, انہوں نے ابھارا, انہوں نے تیزی لائی انہوں نے. تو سوشل میڈیا جو ہے برابر کا یہ بھی استعمال کر رہے ہیں. ایک بات بتاتا ہوں میں آپ کو کہ ایک مسلم ملک ہے, اس کے زیر نگین جو نصارہ رہتے ہیں اہل کتاب, ان کو ایک شرط پر رہنے کی اجازت ہے کہ وہ جزیہ دیں. اور جزیہ کیا ہوتا ہے, جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا چلر 2 روپے دے دو, چلر 2 روپے کس کو دیتے ہیں, چلر 2 روپے ایک وہ شخص کو جو ایک غریب انسان ہے جو مانگتا ہے, چلر 2 روپیہ دیتے ہیں. تو جزیہ ایسا ہی ہے اسلام میں, ایسا نہیں کہ جزیہ دینا ہے. جو ہٹے کٹے ہیں کماتے ہیں بوڑھے ہیں ان پر تو جزیہ ہے ہی نہیں, کوئی کام کرنے کے قابل نہیں جزیہ ہے ہی نہیں. جو صرف کمانے کے قابل ہیں وہ بھی سال میں ایک مرتبہ, اور وہ بھی دو درہم, اور وہ بھی ان کے اوپر خرچ کیا جاتا ہے. اب بچا کیا وہ بتائیے آپ, سمجھ رہے ہیں آپ احکام و اہل ذمہ ابن القیم رحمہ اللہ کے پڑھ کے دیکھیں آپ. یعنی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کچھ ہے ہی نہیں. اسلام جو لیتا ہے وہ بھی ایک گارنٹی دیتا ہے ان کو کہ ہم آپ کے تحفظ کی پوری ذمہ داری نبھائیں گے, اور وہ بھی ایک خاص مقصد کے تحت. میں کیوں بتا رہا ہوں یہ بات آپ کو, کس تناظر میں بتا رہا ہوں وہ قابل غور ہے. وہ بات یہ ہے کہ علامہ ابن الجوزی رحمہ اللہ, ان کی جو کتاب ہے سید الخاطر, اس میں سید الخاطر کیا ہے پتہ ہے آپ لوگوں کو, ایسا ہونا چاہیے. ہمارے علماء کتنے حریص تھے, دیکھیے کتنے حریص تھے. اب جیسے ہم لوگ مدارس میں پڑھتے ہیں نا, لوگ سن رہے ہیں, عامۃ الناس بھی ایسا کر سکتے ہیں. مدارس میں پڑھتے ہیں ہم لوگ, ایک استاذ پڑھاتا ہے ایک مادہ ایک سبجیکٹ, تو موضوع سے متعلق جو باتیں بتاتے ہیں وہ تو ہم لکھتے ہی ہیں. اچانک استاذ ایک بات بتا دیتا ہے, حتیٰ کہ مان لیجیے کہ کھانے پینے کی, رہنے سہنے کی, سفر کی, صحت کی, کوئی بھی بات استاذ, کوئی بھی استاذ بتا دیتے ہیں, اس کو ہم سن کے گنوا دیتے ہیں, اس کو لکھ لیں مثلاً. اس طرح کے اگر باتیں 5 سال میں جو لکھتے ہیں اس کو ایکجا کر دیں گے تو ایک کتاب بن جائے گی. ابن القیم رحمہ اللہ کی بدائع الفوائد اسی قبیل کی کتاب ہے, سید الخاطر اسی قبیل کی بات ہے. کیا دل میں آیا, کیا دماغ میں آیا, کچھ تجربہ ہوا تو اسے نوٹ کر لیے, آج دیکھو کتاب کیا حیثیت اختیار کر گئی ہے. اس کتاب کی میں ایک بات بتا رہا ہوں آپ کو, میرے موضوع پہ کتنا وزن پڑ رہا دے کہ اس عبارت سے. ابن الجوزی رحمہ اللہ سید الخاطر میں ایک مستقل عنوان کیا ہے, دل میں بات آئی تو انہوں نے عنوان لکھ دیا, کہا کہ الحکمت فی الابقاء علی الیہودی والنصارہ, کہ مملکت اسلامیہ میں یہود و نصارہ اہل کتاب کا ابقاء, ان کو باقی جو رکھا نا اسلام نے, ان کو اخراج تو نہیں کیا نا, باقی رکھ سکتا نا, باقی رکھا نا, یہ حکمت کیا ہے اس میں. اس میں کئی حکمتیں ہو سکتی ہیں, کیونکہ معاملہ اللہ کا ہے, شارع اللہ رب العالمین ہے. ان ربک حکیم علیم, اللہ تعالیٰ علیم ہے, حکمتوں والا ہے, حکیم ہے. ایک بات جو ابن الجوزی نے کہا رحمہ اللہ, ابن الجوزی کہتے ہیں کہ وہم کون, اہل الکتاب الیہود والنصارہ, وہم یصبرون علی باطلہم ویؤدون الجزیہ فکیف لا نصبر علی حق والدولۃ لنا. یعنی مملکت ہماری ہے, دین حق ہے, اس پہ ہم کیسے اللہ کے راستے میں جم کے نہ رہیں. وہ باطل پہ رہتے ہوئے جزیہ دینے پر راضی ہیں اور اس پہ جم کے ہیں, اور ہم حق پر رہتے ہوئے کیوں جم کے نہ رہیں, جبکہ ودولت لنا, ہم کسی کے ماتحت نہیں ہیں, آزاد ہیں. ودولت لنا فکیف لا نصبر علی حق, یہ ایک حکمت ہے جو اللہ نے انہیں باقی رکھا ہے تاکہ ہماری غیرت رہے, باقی رہے. سبحان اللہ,
कितनी बड़ी बात है जी। ये मैं बातें इसलिए बताया आपको मैं कि सोशल मीडिया वो भी बराबर इस्तेमाल कर रहे हैं, सिर्फ घरेलू मसाइल के लिए, तिजारत के लिए नहीं, मजहबी एतबार से मजहबी रंग दे के रखे हैं। ऐसे में हम तलबा उलमा दुआत मुबल्लिगीन और आम मुसलमानों में जिनमें कुछ कुछ शोर हो वो इस मैदान में जल्दी आना चाहिए, कबल इसके कि टेक्नोलॉजी ख़त्म हो जाए फिर हसरत करते रह जाए, नहीं, ज़खीरे आखरत बना रहे हम गोया कि 24 घंटे हमारे पास हैं स्टेटस बदलने के लिए, गोया कि हम आज हमारा इंतकाल हो जाए तो हम एक बड़ी बात दे के उम्मत को जा रहे हैं। कितनी बड़ी बात है, सुभान अल्लाह। ऐसी बात लिखें कोई उसकी स्क्रीन शॉट लेके अपने पास डाल लें और आगे पहुँचाएँ, ये इसको मामूली ना समझें, मामूली ना समझें, सोच समझ करके लिखें, हत्ता कि अपनी जो प्रोफाइल है उसको इख्तियार करें, इंतखाब करें, बैठे दो दिन सोचें कि मैं कैसे एक मुबल्लिग बनूं, कैसे इस्लाम की तबलीग करूं, मैं कैसे इस बात को आगे पहुंचाऊं। आप 50 ग्रुप में हैं, आप एक एक ग्रुप को जरिया आखिरत बना लें, हल्की चीज़ें डाल दें, कोई नहीं सुनता है देख तो ले कम अज़ कम, भाई ये भी एक चीज़ है, ये भी एक मामला है। इंतखाब करें, इंतखाब करें, जैसे खाने पीने में आदमी इंतखाब करता है, इंतखाब करता है, वैसे इसमें से इंतखाब करके डालना चाहिए। मैं आगे कुछ बातें बताऊँगा बिज़्निल्लाह ताला। यहाँ एक बात है जो एक इल्मी एतबार से बात है, इसको इख्तिसार से बता देता हूँ तफसील में जाए बगैर, तफसील में जाए बगैर इसलिए कि ये जो वसाइल दावा हैं, दावती वसाइल कौली फ़ैली या जो जदीद टेक्नोलॉजी जो हम इस्तेमाल करते हैं, ये एक मौजू है अहले इल्म के माबैन कि क्या वसाइल दावा तौकीफिया हैं या इश्तिहादिया हैं। तौकीफिया हैं तो बात अलग है, इश्तिहादियाँ हैं तो फिर कुछ शुरूत के साथ वो काबिल इस्तेमाल हो सकते हैं। तौकीफियाँ हैं, ऐसे भी कुछ वसाइल हैं, लेकिन सही बात यही है कि वसाइल की जो बात है इसमें अल्लाह सुबहानहु ताला ने गुंजाइश रखी है। ज़माने की रफ़्तार के साथ साथ, इलाके के बदलने के साथ साथ वसाइल में, वसाइल के इख्तियार करने में वसअत आती है, गुंजाइश है। एक ही वसीला इख्तियार नहीं करेंगे, आप पहाड़ पर ही खड़े होकर के नहीं बताएंगे लोगों को, ऐसा आसान मामला नहीं। वो एक अजीम वसीला था जो अल्लाह के रसूल ने इंतखाब किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो इंतखाब अल्लाह के रसूल ने किया वो सफ़ा की पहाड़ी है, सफ़ा की पहाड़ी मक्के से बाहर नहीं, काबतुल्ला के करीब है, 10 कदम के फासले पर। उस पहाड़ी का आपने इंतखाब किया इसलिए कि सबको वहीं पर आना है, जमजम से मुतसिल, जमजम के बिल्कुल करीब में सफ़ा की पहाड़ी। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने वहाँ आवाज़ दी, वहाँ जमा किया, वहाँ आपने कही बात। कितना अजीम वसीला उस दौर का। तो क्या आज वो वसीला ही मुफीद है? जिस दौर में, जिस इलाके में जब वो वसीला कारगर होगा यकीनन उसको इस्तेमाल करना चाहिए। तो वसाइल ये इश्तिहादियाँ हैं लेकिन शुरू के साथ, जैसे मसलन कोई शायद आप बताइए, मसलन वाज़े कि ये नहीं होना चाहिए, मसलन मसलन के सरे से कोई चीज़ हराम हो उसको इख्तियार नहीं करना चाहिए। सरे से कोई चीज़ हराम है इस्लाम में, जैसे इंसान अपनी सेहत के लिए शराब का इस्तेमाल नहीं कर सकता क्योंकि शराब असलन हराम। जैसे बतौर वसाइल ख़वातीन को वो लोग घरों में भेजते हैं कि ख़वातीन को भेजेंगे तो कोई धुतकारेगा नहीं, ढकेलेगा नहीं, और ये भी नरमी से बात करेंगे, कोई मार तोड़ कोई मारपीट नहीं होगी वगैरह वगैरह। ऐसे हम औरतों का इंतखाब नहीं कर सकते कि घर घर जाके कुरान दे के आएँ गैर मुस्लिमीन के, नहीं, असलन उनका वो मैदान नहीं है। तो मैं कहने का मकसूद ये है कि ऐसे और भी मिसालें हो सकती हैं, जो चीज़ इस्लाम में असलन हराम है उसको इंतखाब नहीं किया जा सकता बतौर वसीला के किसी भी तौर पर भी। इसी तरह से जब किसी चीज़ का इस्तेमाल होता है बतौर वसीले के, तो वो चीज़ जो दावत तबलीग के लिए जो वसाइल होते हैं, दावत तबलीग हमारे ऊपर वाजिबात में से है, और उसके लिए जो चीज़ कारगर होती है, मुफीद होती है और उस वाजिब की तकमील का अहम ज़रिया है, उसके बग़ैर हम वो वाजिबी काम अंजाम नहीं दे सकते, तो फिर वो चीज़ भी उस तनाजुर में वाजिब होती है असलन अगर हराम नहीं है। हमारे सामने माइक है, अब मुझे सब बताने की ज़रूरत नहीं है, ज़माना बहुत आगे निकल चुका है, माइक के हलाल और हराम होने पर कोई गुफ्तगू नहीं करता आज, बस मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ये आपको ज़िमनन मौजू के तहत। बाज़ लोग कहते हैं आमतुन्नास
اور بعض طلبہ بھی ان باتوں سے متاثر ہو جاتے ہیں کہ جب ٹی وی آئی تو علماء نے کہا کہ وہ حرام ہے اور آج علماء کے گھرانوں میں ہیں. بات ایسی نہیں ہے کہ علماء بہت جلدی حرام کر دیتے ہیں. نہیں, اسلام کے حوالے سے اسلام کی نمائندگی کرتے ہوئے کسی چیز کو حلال حرام کہنا اپنے اوپر ذمہ داری کون لے گا؟ بتائیے کون لے گا؟ اللہ کے رسول نے نہیں کہا تھا کہ میں شراب حرام ہے, اے شراب کہہ رہا ہوں, کیا ہے وہ, شہد, شہد حرام ہے. اللہ کے رسول نے ایسے نہیں کہا, کہا کہ میں نہیں پیوں گا آپ سے. صرف اس مناسبت سے اللہ نے کہا کہ یا ایوہ النبی لما تحرم ما احل اللہ لک. یہ معمولی بات نہیں, شریعت اللہ کا کام ہے, شریعت نازل کرنا شرع اللہ ہے, رسول اللہ کا معاملہ نہیں, رتی بھی دخل نہیں ہے آپ کا اس میں. ایسے میں جب جدید مسائل آتے ہیں اس کے اختیار کرنے میں, نہیں کرنے میں, اس کے مفید ہونے میں, مضر ہونے میں, افادیت غالب ہے کہ جو ہے نقصان غالب ہے, اہل علم وہ پرکھتے ہیں, غور کرتے ہیں, پھر وہ اپنے اوپر ذمہ داری نہیں لینا چاہتے ہیں. کیوں لے گئے اپنے اوپر ذمہ داری حلال و حرام کہہ کر کے؟ لا تقولوا لما تصف السنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. اللہ نے کہا کہ لا يفلحون. یہ بڑی اہم بات ہے. اس تناظر میں فوٹوگرافی ہے, اہل علم نے ایک وقت میں کہا تھا حرام ہے, آج کے اس کو جائز کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں؟ وہ عند الضرورہ جائز کہتے ہیں. ذکریات جسے کہتے ہیں, یادداشت کے لیے میں وہاں کھڑا ہو جاؤں, میری فوٹو لے لیں میری یادداشت کے لیے کہ میں وہاں گیا تھا, اس چیز کو آج بھی جائز نہیں کہتے ہیں اہل علم. اور یہی حق ہے, یہی راجے ہے, یہ فضول ہے. یہ ورنہ جو جائز ہے وہ بالکل جائز ہے, حتیٰ کہ کسی پروگرام کی فوٹو ہے کسی جائز کی جو بات ہے دائرہ کافی بڑا ہے, لیکن جو انسان اس جواز کے دائرے سے باہر نکلتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو اپنا جواب دے. وہ مذاق اڑا لے مذاق اڑا لے, علماء کے فتاوی کو وہ ہلکا سمجھتا ہے ہلکا سمجھ لے, لیکن شریعت کی دائرے میں اگر بات کرتے ہیں تو شریعت بہت حساس دین ہے. انسان کے وقار کو وہ دھبا لگنے نہیں دیتا ہے کہ انسان جو ہے اپنی فوٹو لینے کے چکر میں اپنی ہیبت ختم کر دے, اپنا وقار ختم کر دے. اسلام یہ نہیں چاہتا ہے. خیر وہ ہمارا موضوع نہیں. تو یہ جو ہیں سوشل میڈیا سے متعلق یہ جو وسائل ہے, یہ جو وسیلہ ہے بہت ہی مؤثر وسیلہ ہے. ایک بات اپنی بتا کر کے انشاءاللہ نماز کے بعد میں اپنی دوسری بات رکھتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اس عظیم وسیلے سے متعلق ہم کیوں گفتگو کر رہے ہیں. اس لیے کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے, یہ جو دور ہے, یہ وسیلہ اتنا مؤثر ہے کہ کم وقت میں یہ ہزاروں بلکہ لاکھوں لوگوں تک پہنچتا ہے. آنن فانن, یعنی اتنی بڑی تعداد. میں اکثر ہمارے جو اساتذہ ہیں جامعہ کے, ہمارے دوست و احباب, اپنی دل کی بات میں ان کے سامنے رکھتے رہتا ہوں, آپ لوگوں سے بھی کہتے رہتا ہوں کہ بھئی ہم اتنی قیمتی باتیں, میں یہ بات صرف یہاں کی نہیں کر رہا ہوں, میں ہمارے سارے مدارس کی بات کر رہا ہوں. اساتذہ اتنی بڑی بڑی باتیں, خاص کر وہ اساتذہ جو مجرب ہیں, بڑی عمر کے ہیں اور خوب علم رکھنے والے ہیں, اتنی بڑی بڑی باتیں ہم کلاس میں کرتے ہیں چار بچوں کے سامنے, چار طلبہ کے سامنے, جبکہ ان باتوں کو اگر ریکارڈ کر لیا جائے تو کہاں کہاں تک جائیں گی. اور آج کل یوٹیوب پر جو لوگ اے بی سی ڈی بچوں کو سکھا رہے ہیں وہ بھی آ جا رہے ہیں یوٹیوب پر, جو عام چیزیں سکھا رہے ہیں, عام باتیں بتا رہے ہیں وہ بھی آ جا رہی ہیں, اور بہت قیمتی کلاسیں بھی ہیں, حساب کتاب سے متعلق, ریاضیات سے متعلق, جو یعنی سبجیکٹ جو مشکل ہوتے ہیں طلبہ کے لیے وہ سب مطلب لیے جا رہے ہیں. یوٹیوب پر چینل ہیں اسے, فیس بک میں آتے رہتے ہیں, لیکن کیا ان کی دروس, ان کی کلاسز ان کے لیے ذخیرۂ آخرت ہیں؟ ان کی آخرت بھی بنتی ہے اس سے؟ اللہ کیا ان کے درجات بلند ہو رہے ہیں؟ اور ہمارے پاس وہ ساری چیزیں موجود ہیں تو ہم اپنی کیوں آخرت نہیں بنائے بتائے؟ کیوں ہم مفید بھی بات نہ بتائیں؟ اس کو کوئی پڑھتا ہے نہیں پڑھتا ہے, اس سے سنتا ہے نہیں سنتا ہے, ہم ذمہ دار نہیں ہیں اس کے, ہم اس کے مکلف ہیں, لیکن کیا ہم اختیار نہ کریں, ہم نہ ڈالیں, کلاس میں پڑھاتے ہیں ہم نہ ڈالیں باتیں ایک ذمہ داری کے ساتھ؟ پتہ نہیں کہاں سے کہاں تک جائے گی باتیں, کس کی آخرت بن سکتی ہے, کون اپنی جنت بنا لے سکتا ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ بہرحال چار لوگوں میں بتا دیں اور ختم کر دیں. جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے ایک دس بیس لوگوں کے لیے آدھے گھنٹے کے لیے, اور ایک آدمی ناچتا ہے گانا گاتا ہے اور وہ ڈال دیتا ہے, اور اسے شیئر کرنے والے بھی مسلمان. کتنی آفت ہے,
ایسے میں کیسے میں کتنی مطلب ہمارے اندر غیرت آ جانی چاہیے بتائیے، کتنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے. تو یہ چیز بڑی تعداد میں لوگوں تک پہنچتی ہے اور آنن فانن پل بھر میں، ایک منٹ کے اندر آپ سینکڑوں ہزاروں لاکھوں لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں. یہ سب کو اس بات یہ بات تسلیم ہے. اور آج سے چند سال پہلے کی بات ہے جس میں اخبار اور ٹیلی ویژن کے ذریعے سے جس کی جو آشاریہ بتائی جاتی ہے، جو عادت بتائی جاتی ہیں، لاکھوں لوگوں تک ایک گھنٹے میں بات پہنچائی جا سکتی تھی. اور اس دور میں آپ وکیپیڈیا وغیرہ میں جا کے دیکھیں، گوگل وغیرہ میں، کہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے بات پہنچانے میں ایک منٹ میں آپ کتنے لوگوں کو پہنچا سکتے ہیں، آپ اس کا تناسب نہیں بتا سکتے، اس کی عادت نہیں بتا سکتے، آپ شمار میں نہیں لا سکتے اس کو، اس کو لفظوں میں نہیں بتا سکتے آپ، حد احساس خارج ہے. اتنے عظیم دور میں آج ہم لوگ جی رہے ہیں ماشاءاللہ. ایسے میں یہ بڑی اہم چیز ہے جب مسلمانوں سے متعلق میرے اور آپ کا کردار، بلکہ ہمارا دین، ہماری باتیں، ہماری داڑھی، ہمارا برقع، ہماری تجارت، ہمارا سفر، یہ لوگ اس کو غلط انداز میں منٹوں میں لوگوں میں تک پہنچا رہے ہیں، تو اس کی صفائی دینے میں بھی ہم آگے نہیں بڑھ رہے ہیں، صفائی دینے میں بھی آگے نہیں بڑھ رہے ہیں. یہ سب چیزیں جو ہیں سوچنے کی ضرورت ہے. لوگ میڈیا کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے، اپنی باتوں کے ذریعے سے لوگوں کو غلام بنا کے رکھیں، قید کر کے رکھیں، وہ جو بتائیں گے وہی سنیں گے. ایسے میں آرام سے ایک آدمی ہمارا اپنا ہو جا رہا ہے، ہم اسے مجبور کیے بغیر اپنا غلام بنا رہے ہیں، مجبور کیے بغیر اسے ہم اپنا کر لے رہے ہیں. تو یہ سب باتیں میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ اس بات کو ہم اچھی طرح سمجھیں کہ ہم کس نے عظیم دور میں جی رہے ہیں. شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ، مجموع الفتاوی جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 293، اس میں آپ کا ایک طویل فتویٰ ہے. شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے کہا کہ مجھے اس پر شرع صدر نہیں ہے. کہا کہ لا شک ان استغلال وسائل الاعلام فی الدعوۃ الی الحق ونشر احکام الشریعہ وبیان الشرک ووسائلہ والتحذیر من ذلک ومن سائر ما نهى الله عنه من اعظم المهمات بل من اوجب الواجبات وهي من نعم الله العظيمه في حق من استغلها في الخير وفي حق من استفاد منها ما ينقصه في دينه ويبصره بحق الله عليه. ولا شك ان البروز في التلفاز مما قد يتحرج منه بعض اهل العلم ومن اجل ما ورد في الاحاديث الصحيحه في التجديد في التصوير ولعن المصورين ولكن بعض اهل العلم راى الا انه لا حرج في ذلك اذا كان البروز فيه للدعوه الى الحق ونشر احكام الاسلام والرد على دعاه الباطل عملا بالقاعده الشرعيه وهي ارتكاب ادنى المفسدتين لتفويت اكبرهما فمن شرح الله صدره واتسع علمهم وراى ان يظهر في التلفاز لنشر الحق وتبليغ رسالات الله فلا حرج عليه في ذلك وله اجرهم وثوابه عند الله سبحانه ومن اشتبه عليه الامر ولم ينشرح صدره لذلك فنرجو ان يكون معذورا. شیخ ابن باز رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ دور حاضر میں یہ جو اعلام کے جو وسائل ہیں، میڈیا، ریڈیو تو پرانے دور کی بات ہو گئی، ٹیلی ویژن ہے، یہ جو سوشل میڈیا ہے، ویڈیوگرافی ہے، کہا کہ جس کو اس میں شرع صدر ہو اس کو بہتر انداز میں استعمال کرے اور خوب استعمال کرے پوری وسعت کے ساتھ. اس میں اللہ کے ہاں اسے اجر ملے گا، ثواب ملے گا اور وہ ایک اچھا دائی کہلائے گا. جسے شرع صدر نہیں ہے ہم مجبور نہیں کریں گے ہم اس عالم دین کو معذور جانیں گے، لیکن کسی کو شرع صدر ہے تو اس کو وسعت کے ساتھ استعمال کریں. آج ٹیلی ویژن پر اسلام کی غلط نمائندگی کرنے والے علماء آ چکے ہیں، علماء سو. آپ کہاں تک باطل پر گفتگو کریں گے، کہاں تک اہل کتاب پر اور ان پر وہ دشمنان اسلام داخلی طور پر جو نمائندہ ہیں وہ لوگ ہیں جو خود مزار پرست ہیں، وہ کیا اسلام سے متعلق گفتگو کریں گے. میں کل ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، ایک شخص بول رہا تھا کہ تم لوگ کہتے ہو کہ شیعہ کافر ہیں ہمارے اس کرتوت کی وجہ سے، تمہارا کرتوت دیکھو کیسے ہے. وہ ایسے بریلوی حضرات کی ویڈیوز بنایا جو شیعہ کے جو ایک سکے کے دوسرے رخ ہیں، وہ اتنے بے تکی ان کے کام ہیں ان لوگوں کے، جس کی وجہ سے جو ہے مطلب ہنسی آتی ہے، سبحان اللہ. اب اس کو وجہ جواز بنا کر کہ کوئی یہ کہتا ہے کہ دیکھو تمہارا بھی معاملہ ایسا ہے،
और हम और हमें खामोश हैं, बंद कमरे में बोल रहे हैं कि जो है नहीं ये बातिल है, नहीं ये झूठा है, नहीं ये कज़्ज़ाब है, नहीं ये ऐसे ही बोलते रहते हैं। ऐसा नहीं होगा। ये इस मामले में बड़ी अहम चीज़ें। आखिरी बात, मैं अपनी बात को ख़त्म कर देता हूँ, नमाज के बाद बताऊँगा इंशाल्लाह, वो ये है कि मैं सोशल मीडिया की जो बात कर रहा हूँ कि ये बहुत आसान मामला है। मैंने तमहीद में भी कहा कि इजबार, किसी को मजबूर किए बगैर आप दावत और तबलीग का काम कर रहे हैं। फितरी तौर पर एक नबी को भी खौफ हुआ था कि इन्नी अखाफ अन युकज़्ज़िबून, कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, मैं डरता हूँ कि वो मुझे झुठला देंगे। अल्लाह ने कहा कि ला तखाफा, तुम मत डरो दोनों, और जाओ मैं तुम्हारे साथ हूँ। और हमारे अंदर फितरी खौफ होना एक लाजमी चीज़ है। लेकिन क्या हम एक मुसलमान कारोबार हैं, कितने गैर मुस्लिम उससे जुड़े होंगे, स्टेटस की बात करते हैं तो उसकी कोई आदत मुहदत है क्या? नहीं है। उसका ग्रुप होगा अपना, कितने लोग उससे जुड़े हुए होंगे। ऐसा रास्ता इख्तियार करें जिसमें गैर मुस्लिमीन हैं। एक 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 बिल्डिंग होती है जिसमें मुसलमान भी हैं, गैर मुस्लिम भी हैं। एक मुसलमान जो इसके साथ उससे जुड़े हुए गैर मुस्लिम हैं, वो बस हल्के फुल्के अंदाज में इस्लाम के महासिन पेश करे। बस तुम जो है कुल या अय्युहल काफिरून ला अबुदु मा ताबुदून, वो मत लिखो। आप वो मत लिखो, आप ऐसी कोई बात लिखो कि जैसे अल्लाहु यदउ इला दारिस सलाम व यहदी मन यशाउ इला सिरात मुस्तकीम, ऐसा लिखे आप। आप कुछ ऐसी बातें लिखे, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद। आप ये मत लिखो कि जो है वकातिलुल मुशरिकीन काफ्फा कमा युकातिलुनकुम काफ्फा, भले ही बात एक बुरी है, ये मत लिखो आप। एक मुनाफिक ही कर सकता है काम, एक मुखलिस मुसलमान कभी ऐसी नादानी नहीं कर सकता। लेकिन एक अच्छा पैगाम भी आप वो ना लिखें जिसमें ऐसा कोई मामला हो जिसे कोई भड़क उठे। कुरान मजीद की हज़ारों आयतें ऐसी हैं जिसे आप लिखेंगे वो मुतासिर हो जाएगा, वो फिर उसके आगे पीछे के आयत भी पढ़ने को वो गौर करेगा अगर आप आयत नंबर लिख कर डालते हैं। आप इतने से काम करें, आप सिर्फ स्टेटस में डाल दें आप पढ़ने वाला, पढ़ें आपको ब्लॉक कर दे, ब्लॉक कर दे आप, कोई अर्ज नहीं। कतल तो नहीं किया ना, घर से तो नहीं निकाला ना आपको, आपको ब्लॉक किया, उसके इख्तियार में से है। लेकिन आप अपना कितना फ़ायदा उठा सकते हैं। एक तालिबे इल्म में दो मिनट का गाना डालते हैं अपनी जहन्नम बना लेते हैं, औज़ुबिल्लाह, नहीं सुनने वाला आदमी भी सुन लेता है। एक लड़की की तस्वीर डालते हैं, नहीं देखने वाला भी देख लेता है। वाहियात और बेकार के फजूल अशार लिख देते हैं, पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं। मियाँ बीवी के जो झगड़े और जो मसाइल होते हैं घरों के अंदर, उसको लतीफ़े की शक्ल में स्टेटस में डाल देते हैं, क्या फ़ायदा पढ़ के बताइए? किसकी दुनिया बना रहे हैं? ना दुनिया है ना आखिरत है। ये ख़तरनाक चीज़ है ये, जिसे आप आसानी के साथ किसी का दिल बदल सकते थे बिइज़्निल्लाह, किसी की आंखों से आंसू निकाल सकते थे, किसी दो भाइयों को जो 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 बिछड़े हुए हैं उनको मिला सकते थे आप, रब्बुल आलमीन से एक बंदा जुड़ा जो कट गया है उसे जोड़ सकते थे आप, मस्जिद से कोई निकल चुका है उसे जोड़ सकते थे आप, आप उसे जहन्नम का दरवाज़ा खोल रहे हैं उसके लिए। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, ये एक हिमाकत है, नादानी है और बदतरीन नादानी है। नसरुल्लाह सलामा, इसको हथियार बनाएं बगैर किसी इसके। एक आम मुसलमान भी ये काम अंजाम दे सकता है, छे जाए कि मैं और आप एक दीन के तालिबे इल्म, एक मुबल्लिग, एक बाशऊर मुसलमान, मैं और आप, यानी मेरा स्टेटस बतलाएं कि मैं खैरुल खुरून का इंसान हूँ, खैरुल खुरून की सोच रखता हूँ, मेरे रगों में खैरुल खुरून के लोगों का खून है, ये बताना चाहिए। हमारा ग्रुप बताए वो कि सोशल मीडिया को हम देखो कैसे इस्तेमाल करते हैं, ये बताने की ज़रूरत है। तो ये बड़ी अहम चीज़ है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया सूरह तौबा में, वइन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारक फअजिरहु हत्ता ऐसे अस्मिउ कलाम अल्लाह, कहा अल्लाह ने हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, आप अपना पढ़ो हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह। सुभान अल्लाह, देख रहे हैं आप, जरा पस मंजर देखो आप। 13 साल मुसलमानों को सताया उन्होंने, निकाला उनको वहाँ से। मुसलमान अपने तिजोरियाँ भर भर के लेके नहीं गए, सब छोड़ के खाली हाथ गए, असल में एक जोड़ा भी नहीं था पहनने के लिए। असहाब सुफा के बारे में हम जो पढ़ते हैं ना, अहादीस में जो पढ़ते हैं ना, ख़वातीन को अल्लाह के रसूल ने कहा ना कि पहले वो सजदा करके उठ के बैठ जाएँ फिर तुम अपना सर उठाओ, क्यों कहा? अरे कपड़े ही नहीं थे पहनने के लिए, इतनी बदहाली थी। क्या वो गरीब लोग थे, भिखारी थे? नहीं, अल्लाह के दीन की खातिर छोड़ के आए थे वो।
سب چھوڑ کے آئے تھے، اللہ کا دین ہی ان کا لباس تھا. ایسی صورت میں میں جو آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، یہ سب ہونے کے باوجود پھر مدینے کے تقریباً 8 سال احد بدر ایک ایک اٹھا کے دیکھو آپ، جینے نہیں دیا ان لوگوں نے. اس کے باوجود بھی مکہ فتح ہوا. مکہ فتح ہونے کے بعد 2 سال کے بعد اللہ کے رسول نے تبوک سے واپسی، جہاں پورے جزیرۃ العرب میں اپنا سکہ، اپنی دھاک، اپنی قوت منوا چکے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے میں کیا تھے یہ لوگ؟ ارے انگلی سے اشارہ کافی تھا ان لوگوں کے لیے، باذن اللہ ہلکی سی بات تھی، سمیٹ کے رکھ دیتے ان کو. لیکن اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، جو آیت کریمہ نازل ہوئی، فسیحوا فی الارض 4 اشہر واعلموا انکم غیر معجز اللہ وان اللہ موذی الکافرین. 4 مہینے کی مدت، 4 مہینے جانتے کیا مدت ہے؟ ان سب کے باوجود بھی 4 مہینے کے اندر کوئی اسلام قبول کر لے، بھلے ہی منافق بن جائے، وامرہ الی اللہ، لیکن اس کو رہنے کی اجازت تھی. 4 مہینے کے اندر جانا تو جائم، اس کے بعد بھی کوئی پناہ لے کے کسی کے گھر میں رہے تو وہاں بھی مجبور نہ کیا جائے. تم اپنی جو عبادت ہوتی ہے انجام دیتے رہیں حتی یسمع کلام اللہ. اب اس تفصیل سے سوچ کے دیکھو آپ، کیا آج ہم اپنے آسانی کے ساتھ اپنا پیغام کسی کو یوں ہی پڑھنے نہیں دیتے؟ اس میں بھی ہمارے لیے مجبوری ہے، تو کیا عذر باقی رہے گا ہمارے پاس؟ بتائیے اللہ کے ہاں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے عظیم صحابی اور افضل الخلق بعد الانبیاء ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، معروف حدیث مبارکہ جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب المناقب، اپنی صحیح بخاری کی کتاب المناقب باب ہجرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث نمبر ہے 3905. حدیث بہت طویل ہے، میں نے محدثین کا طریقہ اپناتے ہوئے پوری حدیث میں نے لکھا ہے، بھلے ہی ایک سطر میرا مستدل ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، جب آپ کو مجبور کیا گیا مکے میں، آپ نکل کے جانے لگے تو ابن دکنہ کہا نا، مثلک تخرج، یعنی مثلک لا یخرج ولا یخرج، آپ جیسا انسان نکل کے جائے بھائی، یا اللہ، اور آپ کو نکالا جائے، جا کر کے بات کی کہ میں بنا دیتا ہوں آپ کو. خیر، ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کے بارے میں کیا کہا، یعنی کفار مکہ نے، رؤساء مکہ نے ابن دغنہ سے کیا کہا؟ مر ابا بکر فلیعبد ربہ فی داره فلیصلی فیہا ولیقرأ ما شاء ولا یذین بذلک ولا یستعلن به فإنا نخشى ان یفتن نساءنا وابناءنا ان یفتن نساءنا وابناءنا. یعنی یہ بات ہے، ہم خاموشی سے بھی کریں تو کوئی اسلام قبول کر لے گا تو کہیں تہلکہ مچ سکتا ہے کسی کے گھر میں، لیکن ہم تو ذمہ دار نہیں نا اس کے، ہمارے اندر جرت نہیں کسی کے گھر کو جانے کی، کسی کو بولنے کی. لیکن آپ اپنا اعلان تو نہیں لگا سکتے، کوئی پڑھ کے چلا جائے مثلا، وہ بھی ہم نہیں کر سکتے. جتنی ہماری طاقت ہے ہم جا کر کے مین روڈ پہ نہ لگائیں، لیکن ہم اپنے تئیں کریں بس. یہ خاموشی کے ساتھ بڑا کردار نبھانے والا معاملہ ہے. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. نماز کے بعد باذن اللہ تعالی میں کس طرح کی باتیں ہم اپنے اسٹیٹس پر اور اپنے فیس بک پر ہم لکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں بغیر کسی کو مجبور کیے، کہ وہ کیا چیزیں ہو سکتی ہیں، میں آپ کو کچھ مثالیں دوں گا آپ کو انشاءاللہ. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.